اللہ کر سنس منگنس ایجاب یا اللہ یم بے اولاد تمن درت اولاد یا اللہ یم بے روزگار تمن درت روزگار یا اللہ یت جماعتس کر نارس گلزار پردگارا یمو یت محفل لول بورین خان کر آباد یا اللہ یہند گر گر آباد پروردگارا یم مجلس کرن آباد اے اللہ یم گرن من بیمار تمن کر شفا یم ہسپتالن اندر مسلمان بیمار تمن شفا میانی خدایا یم جماعت کن بیمارن شفا یم گرن من ماج بین ہش نش کور میانی ربا تمن کر شفا خدایا مگان چی استو بسیت و سلام تھو در امن و امان آمین و صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین اللہ تعالیٰ کر قبول انشاءاللہ پنی بارگاہ اندر مبارک یت بستی یم ہر وری یہ محفل منعقد کرن اور یت محفل لول برن اللہ تعالیٰ کر یمن قبول یہ محنت یہ مشقت یہ لول پنی بارگاہ اندر تو بہرحال لول والن ہز مجلس من لول والی یوان مشہور نعت خان محترم گلزار صاحب اللہ تعالیٰ پوشن اللہ تعالیٰ تھی نمن بصحت و سلامت تو بہرحال بہ کر گزرشات تہندس خدمت اندر عرض داش سپدو رخصت سن صدر محترم حضرت علامہ و مولانا فیاض احمد رضوی صاحب مدض اللہ نورانی ام تشریف آور انشاء اللہ تم بوزناون تو ہی سیرت جناب حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مولود تلاوت کرن تم الحمدللہ امبرونڈ کے بکر کہ گزرشات ماشاءاللہ پوش ڈول چیت نات و مناقب اللہ تعالیٰ کرن قبول رب تھینی من بصیحت و سلامت تبارال بشوس اخ ادنا سا طالب علم آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیوک آز یس تہندس خدمت مز حضر سپدیو گڈنش پھیری یت مسجد پاکس اندر بزیر نگران آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء محترم المقام محترم مولانا نصیر احمد خان صاحب مدض اللہ نورانی یہ تحریک صوت الاولیاء اس تے نظرن اندر یہ کم کلیل وقت اس اندر واریا عظیم کام کر اللہ تعالی کرن ات دن دگنی رات چگنی ترقی عطا
أمكس أميرس كيلن بني حفاظت أمكن رفقان أوري من محبين كيلن بسيحت سلامت ذات ذل جلال حضرت الله تو چونکہ آج کی محفل میلاد نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام چھو تہی تہی بابت یہ محفل سجامت و سجام سے ڈی گنجمت عاشق و پراو کوچ بازر آج چھنا میلاد خیر البشر خوش خبر و تمس چگام و شہر آج چھنا میلاد خیر البشر تسنند بنس نور تابا تسنند بنس نور مزلس چھنا ہور للوان سبحان اللہ تمس آس ہور گور گور کر تمس آس جنت ہور دائی تون کر تسنند بنس نور تابان نور مزلس چھنا ہور للوان مگر پوش بد نس وتھان مشک ادفر پوش بد نس وتھان مشک ادفر از چھنا میلاد خیر البشر از چھنا میلاد خیر البشر برحال از چھ دعوت کرمز جناب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بے شک ان تشریف حضرت رسول کائنات کیا سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں یا رسول اللہ عاشق مشہور گناہ گار لیکن عاشق بیٹھے ہیں سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں ہمارے گھروں میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ سین گرت گسن منور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف چیز میلاد بیک طرف چیز نواز رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایام بابرکت چلا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تو اکن تی کسو تھوڑا خراج تحسین کرو اس تی پیش تم چھ نواز اس کیا کرو تیہن تحریف اس کیا کرو تیہن بجر بیان تیہن تھزر بیان یمن ہن بجر پان بیان کر محمد یمن ہن تھزر پان بیان کر کائنات ایک پیغمبر علیہ السلام والسلام آیت مبارکہ یہ اس میں تو ابرون کا تلاوت کر اس سورۃ الفتح فتح اتمس کرن رب کائنات بیان فرمو لقد رضی اللہ عن المؤمنین ست بوشی نماز پرن دبن اس گسی رئیس گسن کس تلوان سیری اس گسی رئیس گسن پروردگار ستبوش روز دارن دبن از گسی رویز گسن پروردگار اوی ون مین علمدار ملک کشمیر علیہ رحمان دبن کس آو چکن بے گھر زئے کس آو چکن کس آسی دلس کس وسعت جنت کی حوس اے دوز خین بے دائسن شک کران عبادت لیکن یم خدای سن تور چھنا آسن تم چھن ام گرز نماز پارن کی از گز جنت حاصل تم چھن ام گرز پارن نماز کی اس کیا بچو جہنم نش نا تیلی دبن تم چھن ام گرز نماز پارن از گز رویز گسن پروردگار تم ال کانچ کام چھ کرن تم چھ کرن از رضای ذات پاک حضرتی اتمس گشت غرض آسن اتمس گشت کا لالچ آسن بلکہ رب دپن مین چ آسن تم چ بلا لالچ آسن تم یل بو رز گو جنت ملو تمن پانے تلمن سری یمن خدا کیا گو تمن ملنا جنت پانے یمن پروردگار رز گو تمن چا بے کون چیز ضرورت لیکن اللہ تعالی وانا یمن مومنن دپن لقد رضی اللہ عن المؤمنین خدای دبر بے شک گوز بھی من مومنن روئیس
بے شک گوس بہ یمن مومنن رس خدایا کیاز گئے ہو گو ہوکس رس ان شاء نماز پڑھن تو نماز تو پہلے سے ہی پڑھتے تھے نماز ایسیم کیا پڑھن گڑ پیٹھے مسنا مومن مسنا ایمان وے مسنا تقوا وے مس پرہیزگار رب دپن نماز ایسیم گڑ پیٹھے پڑھن مولا سے کیاز گو کی من رس مسا روزدار روزن دپن روزدار ایسیم گڑے روزن سبحان اللہ لیکن تب اللہ نے نہیں کہا کہ بہ گوس یمن مومنن رس یلم نماز اس پرن تج ونخ نو خدایان بو گوسی مرے یلم رزقات ال جوان تج ونخ نو خدایان بو گوسی مرے مگر ای میان رب سے کیاز ونو کی مر بو گوس رس کاث وجول پر ون تک بو گوس رس کیاز ون تک بو گوس رس رب دپن کیاز کی یمو کر اطاعت جناب محمد رسول اللہ یمو کر اطاعت کمس تلوان سری یمو کر اطاعت کمس جناب محمد رسول اللہ کیا کر کی تار یل کائنات نبی علیہ الصلوۃ والسلام صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر گو کھڑا اجاو رخاو نے کائنات پیغمبر کیا صدا شت صحابہ چ سوی گجا صدا شت صحابہ چ ایم چ اٹھ وہر درامت خانے کعبہ کی زیارت کر کچو ایم درائی اٹھ وہر مدینہ پر در مکہ معظم اراد کیا چک اس کرو خانے کا بس اراد کیا چک اس کرو عمرہ اراد کیا چک اس پرو خانے کعبہ کی صحن پاکس مز کیا نماز مگر یہ مائی صلح حدیبی کی موگل پر کیا کرن رکاون یہ مائی نے بروٹ تراون یہ مائی نے آگے ان کو بیجا نہیں گیا بلکہ ان کو روکا گیا یہ لیم رکاون آئی فرماون ہو رسول اور وابین مسعود نظر دینے جناب محمد مشرکان مکہ کے طرف سوزن آو امی دو بکائے اور واد سے دن نظر سوچ کوتا لشکر چسوچ جناب محمد سیدی نظر کہتا یار چسوچ کوتا سامان چسوچ اس روزو تمی آیت علوٹ فرماون الاروا بن مسعود رضی اللہ عنہ نظر دین دراو یلی اتو در خدمت جناب محمد اے ہے یلی حضور نیند دربار اسم الموت یلی اوت گوک داخل فرماون یہ چھو نظر ان دوری تراون نظر یہ چھو دوری تراون نظر عجو جن نبی سین غلام عجو جن حضور نیند غلام این دین گات کران جناب محمد رسول اللہ اور وابین مزعود فرمان دبن میں آباد رو نظر یہ نبی پاک علیہ السلام چھو وضو بنامن یہ لی وضو بنامن بنامن گو یس یہ آب وضو بیہا پتھر یم صدا شد صحابائی یم چھو بینکن پنن دست مبارک دارا ات آب استی چن زمین از پر پین دیوار اللہ یل اوروا دوری چھو نظر دراون یل اوروا بن مسعود دوری چھو نظر دراون امیز بی نظر دو بن حدانا میں آجی وچ بچ بڑ بڑ بادشاہ میں آجی وچ بچ بڑ بڑ حکمران میں آجی وچ بچ بڑ بڑ سرمائی دار قیصر و کسران مغروزن ویل بادشاہ لیکن یک تعظیم تو یک عدب چمن کسی وچ مد کرن کا یہ تیم صحابہ کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور وا بن مسعود رضی اللہ عنہ یہ من امساد نو سیمان ان مد کے ام پتون ام ایمان فرماون یہ ہے اور وا بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماون دبر بجل نظر دیوا یلیم صحابہ یہ اد آب اس ملن پنن دست پاکن ام پتز یہ ہے آب انن یہ اس پنن وجودن ملن یہ مزن آب اس ملن سوز دبن اور بے زیارس حدا میں نیار چمولت نا یہ آب تلات سوارا پنن دست پاک یہ اس دست پاک وارا من بیاک یارو سنجل دست پاک از پھاش دیوا پتوز پنس وجود دس ملا اے نبی سنو غلامو یہ تو وہ پانی تھا اس آب
عذاب استعمال كرمت جناب نبي پاکن تو كيف شو صحاب پنن وجودا ملا دبنا خدا مانو يارو او نبي سنو غلامو وجا كيا دليل كيا اور ملے واپس جواب دبوك تب تک یہ پانی تھا يلي بوتل مزوس مشک مزوس لیکن جو ہی یہ پانی نبی کے وجود سے ٹچ کر گیا اب یہ پانی نہیں آب شفا بن گیا وَإِنَّا رُودْنِ يَا آب بلکہ وَإِنْ كَا رُودِ آبِ شفا اللہ اکبر مینو جوانو مینو عزیزو مینو بزرگو ولو تایا چو تمیز نبی پاک سنز دو منو مت تمیز حضور السال کرمت یمیز سال پان کر جنازات پاک حضرت یسبلو پان ذات ذوالجلال حضرت اللہ یمیز خدا فرمان سمدنا فتد اللہ كان قاب قوسين او ادنى تاتي نبي سقسم قريب سقسم قريب دبن يود قو نبي قريب ذات ذو الجلال حضرت الله جل شان مسلم شريف شغوا فرمو رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى انتل پانين دست قدرات الله تعالى انتل پانين كيتش كمياي چ كمي رنگ کیا چوس كمياي چو وا وہ ہم نہیں جانتے اللہ بہتر جانتا ہے فرماون ربن تو پن دست قدرت یم ترین شان مبارکن پر جناب محمد رسول اللہ نانی نبی مدست پاکو سید کیا گوئی دبن جو بھی علم زمین میں تھا آسمانوں میں تھا وہ سارا علم رب نے میرے سینے میں بر دیا سسوری علم کر خدایل عطا جناب محمد اوئی گو حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام یمنن خدایل رب اشرح لی صدری ویسر لی امری جن میں خدایا میون سینے مبارک کر تو کشاد اور ونن موسیٰ یوری امیس آلو کرن یوری پروردگار ازار پار کرن یوری رب ذل جلال اسمنن لیکن میرے نبی کی شان دیکھو میرے مصطفیٰ کی عظمت دیکھو میرے نبی کا کمال دیکھو امیس نیور پیون ونن کے امیس اوری ون رب سن طرف علم نش شرح لك صدرك اي من النبي کیا اشکرنا چان باب چون سینے مبارک شاہ اللہ اے نبی سنجو غلامو اے نبی سنجو وفادارو اے نبی سنجو جان سارو تلا کریو پنن پان قربان ازرائی ذات ذوالجلال حضرت اللہ یم صحابہ چی آب تلن یم چھ پنن وجودن ملن کیا زیمن چھنا پتا امیس چھ تریب کرمید پرور دغار امی شربن فرمومت واللیل اذا یغشا والنہار اذا تجلا یمن جنا پتا امی شو خدایون ونمت مازا غلب سر و ما تغا یمن جنا پتا امی شو خدایون فرمومت وما ينتقو عن الهوا ان هو الا وحی یوها چنا پدا امی شنا خدایان فرموم علم نشرح لکا صدرک یمن صحابا چنا پدا امی شنا خدایان فرموم ورفعنا لکا ذکرک یمن صحابا چنا پدا امی شنا خدایان فرموم وما رمیتا اذ رمیتا ولیکن اللہ رما یمن صحابا چنا پدا امی سنبی پاکش شو خدایان فرموم والدعا واللیل اذا سجا ابن صحابا چدا پتا امیز نبی پاک چک فرموم یا ایوہ المزمیر یا ایوہ المدسر ایمن صحابا چنا پتا امیز چو خدا ان فرموم ید اللہ